فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لساحره لا تحزن إن الله معنا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس وحدت یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل میں ہمارے شیخ کامل صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہمیں اس خوبصورت محفل کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تھوڑی دیر آپ سے مخاطب ہوں گا اور زیادہ دیر نہیں، بہت تھوڑی دیر آپ سے میں مخاطب ہوں گا، اور پھر میری خواہش ہے کہ کچھ گفتگو آج قبلہ عدنان صاحب فرمائیں. حضرت نے بہت خوبصورت محبت فرمائی، یہاں ساتھ تشریف لائے، پاکستان میں بھی محبت فرماتے ہیں، میری ریکویسٹ پر یہاں آئے. کل حضرت کی واپسی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ حضرت کچھ گفتگو فرمائیں. واپسی ایسی ہے کہ انشاءاللہ پھر یہاں بھی واپس آئیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سب کو حضور علیہ السلام کا وفادار اور حضور علیہ السلام کا غلام رکھے. حضور علیہ السلام کے محافل میں جہاں حضور علیہ السلام کا ذکر بہت ضروری ہے، وہاں حضور علیہ السلام تک پہنچنے کے لیے حضور کے ان وفاداروں، ان جانساروں اور ان غلاموں کا ذکر بہت ضروری ہے کہ جن کے نقش قدم پہ چلے بغیر حضور علیہ السلام تک پہنچنا ناممکن ہے. جو حضور علیہ السلام تک پہنچنے کا رستہ ہے، جو حضور علیہ السلام کی غلامی حاصل کرنے کا رستہ ہے، جو حضور علیہ السلام کے قرب پانے کا رستہ ہے، حضور علیہ السلام کے ان غلاموں کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے. حضور علیہ السلام کے ایک ایسے غلام کا آج تھوڑی دیر آپ سے گفتگو کروں گا، صرف جو آیت پڑھی اسی کا ترجمہ اور تفسیر کر کے اپنی گفتگو کو سمیٹ دوں گا. ایک حضور علیہ السلام کے ایسے غلام کہ جن پر صدیاں ناز کرتی ہیں، جن پر صدیاں ناز کرتی ہیں اور صدیاں ناز کریں گی. حضور علیہ السلام کے وہ غلام، حضور علیہ السلام کے وہ غلام جو افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق ہیں. یقینا یہ کہنے کے بعد صحیح عقیدے والے بھی سمجھ گئے ہوں گے اور آگے پیچھے کا عقیدہ رکھنے والے بھی سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کن کا ذکر کرتا ہوں. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ. آپ کی شان سے منسلک چند باتیں آپ کے آگے بیان کر کے اپنے گفتگو کو سمیٹ دوں گا. حضرت سیدنا صدیق اکبر آپ کی ذات وہ ذات ہے، آپ کی شخصیت وہ شخصیت ہے کہ اگر حضور علیہ السلام پر سب سے پہلے مردوں میں ایمان لائے تو حضرت سیدنا صدیق اکبر لائے. حضرت سیدنا صدیق اکبر کو یہ سعادت حاصل ہوئی، یہ سعادت حاصل ہوئی اور جن کی شہزادی ام المؤمنین بنی اور حضور علیہ السلام کی محبوب ترین زوجہ بنی، ان کا نام سیدنا صدیق اکبر ہے. حضور علیہ السلام سے کسی نے پوچھا، بخاری میں موجود ہے، کہ یا رسول اللہ آپ سب سے زیادہ کس سے محبت فرماتے ہیں، آپ سب سے زیادہ کس سے پیار فرماتے ہیں؟ حضور علیہ السلام نے فوراً فرمایا عائشہ سے، اور پوچھنے والے نے پوچھا، سوالی نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ اس کے بعد؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا اس کے والد ابوبکر سے، اس کے والد ابوبکر سے. تو جو حضور علیہ السلام کی زوجہ کے والد ہیں، ام المؤمنین کے والد ہیں، وہ ام المؤمنین جو حضور علیہ السلام کی محبوب ترین زوجہ ہیں، اور بخاری کی اس حدیث کے مطابق صحابہ میں افضل ترین کا یہ اور دلائل موجود ہیں، وقت ملا تو کبھی بیان کریں گے. لیکن حضور کا محبوب ترین کون ہے؟ اگر یہ فیصلہ لینا ہے تو یہ بھی بخاری سے فیصلہ کروا لیا جائے، صحابہ میں حضور کا محبوب ترین کون ہے؟ قبلہ عدنان صاحب
بہت توجہ کا جملہ ہے کہ محبوب ترین کون ہے؟ افضل ترین اور محبوب ترین کو الگ نہ کیجئے گا، صحابہ میں بھی محبوب ترین کون ہے تو کہیں اور دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بخاری بتا رہی ہے کہ حضور فرما رہے ہیں کہ میں سب سے زیادہ پیار عائشہ سے کرتا ہوں اور پھر اس کے والد ابو بکر سے کرتا ہوں۔ بخاری کی حدیث بتا رہی ہے کہ صحابہ میں حضور علیہ السلام کو محبوب ترین بھی ابو بکر صدیق ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ساری جماعت میں افضل ترین بھی ابو بکر صدیق ہے، افضل ترین بھی ابو بکر صدیق ہے۔ سیدنا صدیق اکبر، وہ سیدنا صدیق اکبر کہ جن کو یہ اعزاز ہوا کہ ان کا سارا گھرانہ شرف صحابیت سے مشرف ہوا، حضور علیہ السلام کا ان پر ایسا کرم ہوا کہ ان کا سارے گھرانے کو صحابیت کا درجہ حاصل ہوا، وہ خود بھی صحابی ہیں، ان کے والد بھی صحابی ہیں، ان کی بیٹیاں بھی صحابی ہیں، ان کے بیٹے بھی صحابی ہیں، ان کی زوجہ بھی صحابی ہیں، سارا گھرانہ جو ہے اس کو اللہ کریم نے شرف صحابیت سے مشرف فرمایا۔ اور سیدنا صدیق اکبر کی ذات وہ ذات ہے کہ قرآن کریم کی 32 آیات ایسی ہیں جو سیدنا صدیق اکبر کی شان نمایاں کرتی ہیں، جو سیدنا صدیق اکبر کی شان نمایاں کرتی ہیں، صدیق اکبر کی شان میں آئی ہیں۔ اور حضور علیہ السلام کی 300 حدیث، 300 کے قریب ایسی حدیث ہیں جو حضرت سیدنا صدیق اکبر کی شان میں حضور نے ارشاد فرمائی ہیں۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر کی شان کو جن میں حضور علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے، 300 کے قریب حضور علیہ السلام کی ایسی حدیث ہیں جس میں حضور علیہ السلام نے حضرت سیدنا صدیق اکبر کی شان کو بیان فرمایا ہے۔ آج ساری کائنات کس کی شان بیان کرتی ہے؟ ساری کائنات اللہ کی شان بیان کرتی ہے، اور وہ اللہ ہمارے آقا کی شان بیان کرتا ہے، اللہ بھی ہمارے آقا کی شان بیان فرماتا ہے۔ ہر نبی میرے آقا کی شان بیان کرتا آیا، ہر رسول میرے آقا کی شان بیان کرتا آیا، ہر ولی میرے آقا کی شان بیان کرتا آیا، ہر مومن میرے آقا کی شان بیان کرتا ہے، کائنات کا ذرہ ذرہ میرے آقا کی شان بیان کرتا ہے۔ ابو بکر وہ ہے کہ جس کی شان سے میرے آقا نے 300 سے قریب حدیث ارشاد فرمائی ہے۔ قرآن کریم کی 32 آیات اور حضور علیہ السلام کی 300 حدیث ایسی ہیں جو سیدنا صدیق اکبر کی شان بیان کرتی ہے، جو سیدنا صدیق اکبر کی شان بیان کرتی ہے، کیونکہ یہ وہ ابو بکر صدیق ہیں، یہ وہ ابو بکر صدیق ہیں جو ساکن مزار مصطفیٰ ہیں۔ آج ہر کوئی اپنے بزرگوں کی تعریف کرتا ہے، اگر کوئی اٹھے گا کہے گا غوث اعظم بہت مرتبے والے ہیں، اس میں شک کرنا قطعاً گنجائش نہیں ہے۔ غوث اعظم کی شانوں پر اس دور کے سارے ولی فدا ہوتے ہیں، سارے ولی فدا ہوتے ہیں۔ غوث اعظم وہ ہے کہ جن کو حضور علیہ السلام نے مرتبے عطا فرمائے ہیں، قدم گردنِ اولیاء پر ہے تیرا، تو ہے رہتا ایسا ولی غوث اعظم۔ ہاں غوث اعظم کا بہت مرتبہ ہے، ان کا مزار کہاں ہے بتایا جائے گا بغداد میں ہے۔ دادا صاحب کا بہت مرتبہ ہے، پوچھو ان کا مزار کہاں ہے بتایا جائے گا لاہور میں ہے۔ ہاں حاج عبد الکریم کا بہت مرتبہ ہے، پوچھو ان کا مزار کہاں ہے بتایا جائے گا راولپنڈی میں ہے۔ ہاں حضرت معین الدین چشتی کا بہت مرتبہ ہے، لیکن پوچھو ان کا مزار کہاں ہے بتایا جائے گا اجمیر میں ہے۔ ہاں ہاں مجدد الفسانی کا بہت مرتبہ ہے، لیکن پوچھو ان کا مزار کہاں ہے بتایا جائے گا سرہند میں ہے۔ ہاں مولا علی کا بہت مرتبہ ہے، مزار بیان کیا جائے گا تو کہنے والے کہیں گے کہ نجف میں ہے، لیکن قربان جاؤں ابو بکر صدیق آپ کی عظمت پر جب ہم ابو بکر کی شان بیان کرتے ہیں لوگ پوچھتے ہیں ان کا مزار کہاں ہے، جواب آتا ہے ابو بکر کا اپنا کوئی مزار نہیں ہے، حضور کا محل ابو بکر کا مزار۔ ابو بکر کا اور کوئی مزار نہیں ہے، ابو بکر کا اور کوئی مزار نہیں ہے۔ اچھا یہ بات بھی ذہن میں رکھیے کہ جب انسان مرتا ہے، جب میں مروں گا، جب مولانا فیصل مریں گے، تو وہیں پر انسان کو دفن کیا جاتا ہے جہاں جہاں اس کا خمیر ہوتا ہے، جہاں سے اس کا خمیر ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر قاری سلیم صاحب
خاک اسی جگہ سے اٹھا کر ان کو بنایا گیا ہے جہاں ان کا خمیر تھا, جہاں انہوں نے واپس لوٹنا ہے, انہوں نے دفن ہونا ہے اور واپس مٹی میں جانا ہے. اللہ حضرت کہتے ہیں ہم خاک ہیں اور خاک کی ماوا ہے ہمارا, خاکی تو وہ آدم جد آلہ ہے ہمارا, سب کا ماوا جو ہے وہ خاک ہے, سب نے واپس خاک میں پہنچنا ہے, اسی خاک میں واپس پہنچنا ہے جہاں سے بنائے گئے ہو, ادھر ہی پہنچنا ہے. کہنے والے کہتے ہیں نا پہنچی وہی پہ خاک جہاں کا خمیر تھا, جہاں کا خمیر تھا, جہاں کا سلیم تھا نہیں جہاں کا خمیر تھا, پہنچی وہی پہ خاک جہاں کا خمیر تھا وہی پہ خاک کو واپس توڑنا ہوتا ہے. لیکن قربان جاؤں ابو بکر صدیق والا, ابو بکر کا خمیر کہاں سے لیا گیا؟ پہلے بات سن لیجیے, ابو بکر آپ کی عظمتوں پر قربان جاؤں, آپ کا خمیر کہاں سے لیا گیا؟ تمام مقاتب فکر کے علماء کا اس بات پہ اجماع ہے کہ جو زمین کا ٹکڑا حضور کے جسم اطہر سے مس ہو رہا ہے وہ عرش سے افضل ہے, اور جو ٹکڑا اس وقت گنبد خضرا کے اندر ہے, جو ٹکڑا اس وقت گنبد خضرا کے نیچے ہے وہ عرش سے افضل ہے, وہ عرش سے افضل ہے. ارے جس کا قمیض عرش سے افضل ہے اس ابو بکر کا اپنا عالم کیا ہوگا؟ یہ وہ صدیق اکبر ہے, یہ وہ صدیق اکبر ہے جو ساکن مزار مصطفیٰ ہے, یہ وہ صدیق اکبر ہے جو کشتہ دیدار مصطفیٰ ہے, یہ وہ صدیق اکبر ہے جو مظہر کردار مصطفیٰ ہے, یہ وہ صدیق اکبر ہے جو زینت دربار مصطفیٰ ہے, یہ وہ صدیق اکبر ہے جو رونق بازار مصطفیٰ ہے, اور یہ وہ صدیق اکبر ہے جو افضل البشر بعد آدم دیا جب وہ دونوں غار میں تھے, جب وہ دونوں غار میں تھے اللہ کریم نے سیدنا صدیق اکبر کو حضور کے ساتھ کیسا جوڑا ہے؟ ثانی اثنائی ان دو میں سے دوسرا جب وہ دونوں غار میں تھے, حضرت کیسے جوڑا ہے رب نے میرے شیخ کو, میرے پیر کو, ابو بکر صدیق کو رسول اللہ کے ساتھ؟ ارے ابو بکر کا نام مصطفیٰ کے نام کے ساتھ کسی دیوار پہ نہیں لکھا جو کوئی بھی مٹا دے. اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے ان دو میں سے وہ دوسرا, ان دو میں سے دوسرا جب وہ غار میں تھے, اذ یقول لصاحبہ, جب حضور علیہ السلام نے اپنے صاحب سے یعنی اپنے صحابی سے سیدنا صدیق اکبر سے ارشاد فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا, غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے. مفسرین کہتے ہیں کہ اس آیت کا شان نزول یہ ہے, یہ وہ موقع تھا کہ جب حضور علیہ السلام اور سیدنا صدیق اکبر غار ثور میں تھے, حضور کا دشمن حضور کو ڈھونڈ رہے تھے لیکن حضور مل نہیں رہے تھے. امام کہتے ہیں کیسے ملتے؟ جان ہے جان کیا نظر آئے, حضور تو جان کائنات ہے, کبھی کسی کو جان بھی نظر آئی ہے؟ جان ہے جان کیا نظر آئے, کیوں ادو گرد غار پھرتے ہیں, کیوں ادو گرد غار پھرتے ہیں, کیوں ادو گرد غار پھرتے ہیں؟ حضور علیہ السلام غار میں ہیں, سیدنا صدیق اکبر ساتھ ہیں. جب حضور کا دشمن بالکل غار کے دروازے پہ آ گئے تو صدیق اکبر رو پڑے, اور روئے کس لیے؟ کہا یا رسول اللہ مجھے اپنا خوف نہیں ہے, مجھے آپ کا غم ہے. ارے ابو بکر کی 100 بار جان آپ کے قدموں میں قربان ہو جائے تو 100 خسارے کا نہیں ہے, مجھے یہ غم ہے کہ کہیں کوئی آپ کو تکلیف نہ پہنچا دے. حضور نے فرمایا جو اللہ قرآن میں فرماتا ہے لا تحزن غم مت کرو ان اللہ معنا, اللہ ہمارے ساتھ ہے, اللہ ہمارے ساتھ ہے. اب حضور کا یہ ارشاد فرمانا لا تحزن ان اللہ معنا کہ غم مت کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے, توجہ رکھیے گا, میں کوشش کروں گا کہ یہ بات آپ سمجھ جائیں, تھوڑی مشکل بات ہے, ذرا توجہ رکھیے گا. لا تحزن ان اللہ معنا, ڈرو غم مت کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے. اب جب حضور نے یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے تو حضور نے یہ ارشاد نہیں فرمایا کہ ابو بکر تمہارے ساتھ, تمہارا جو اللہ کی معیت کا معاملہ ہے وہ اور درجے کا ہے اور میرا جو اللہ کی معیت کا معاملہ ہے وہ اور درجے کا ہے. حضور نے یہ نہیں ارشاد فرمایا, حضور نے فرمایا ان اللہ معنا, اللہ ہمارے ساتھ ہے, اللہ ہمارے ساتھ ہے. یہ نہیں فرمایا ابو بکر تمہارے ساتھ اور انداز میں ہے اور میرے ساتھ اور انداز میں ہے, کہا اللہ ہمارے ساتھ ہے. اب مفسرین کہتے ہیں
امام علوسی نے بھی کہا, مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ کی ماہیت کے چار درجے ہیں. امام علوسی نے بہت خوبصورت بات کہ اللہ کی ماہیت کے, اللہ کے قرب کے چار درجے ہیں. ایک ہے جو ہر انسان کو حاصل ہے, ہر انسان کو حاصل ہے, مسلمان ہو نہ ہو ہر انسان کو ماہیت کا درجہ حاصل ہے. پھر ایک درجہ ہے جو مسلمانوں کو, مؤمنین کو حاصل ہے, اولیاء کو حاصل ہے, صحابہ کو حاصل ہے. پھر ایک درجہ ہے جو انبیاء کو حاصل ہے, جو رسولوں کو حاصل ہے. یہ تیسرا درجہ ہے جو انبیاء اور رسول کو حاصل ہے اللہ کی قربت کا. اور وہ کہتے ہیں چوتھا درجہ جو ہے وہ سوائے مصطفیٰ کے کسی اور کو حاصل نہیں ہے, وہ سوائے مصطفیٰ کے کسی اور کو حاصل نہیں ہے. لیکن یہاں مصطفیٰ فرما رہے ہیں ان اللہ معنا اب بکر, اللہ ہمارے ساتھ ہے. تو یہ وہ وقت ہے کہ مصطفیٰ فرما رہے ہیں جیسے اللہ میرا ساتھ ہے ویسے اللہ تیرا ساتھ ہے. مفسرین کہتے ہیں یہ وہ وقت تھا کہ مصطفیٰ نے ابو بکر کو اللہ کے کل کی اس منزل کا مشاہدہ کرا دیا جو آج سے پہلے کسی نبی نے نہیں کیا. حضور علیہ السلام نے سیدنا صدیق اکبر کو اللہ کی قربت کی اس ماہیت کا مشاہدہ کرا دیا, اس ماہیت کا مشاہدہ کرا دیا. سیدنا صدیق اکبر کی شان بیان کرنا یہ اہل ایمان کی عادت ہے, یہ ایمان والوں کی عادت ہے. بس گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں, یہ ایمان والوں کی عادت ہے جو ایمان والوں سے کوئی نہیں چھین سکتا. حضور کا نعت خوان وہی ہے, حضور کا نعت خوان وہی ہے جو سیدنا صدیق اکبر کی منقبت بھی پڑھتا ہے. آج کے دور میں تو رہ چلتے لوگوں کی منقبتیں یاد کی ہوتی ہے, دس دس منقبتیں لکھ کے رکھی ہوتی ہے, ضرورت پڑنے پہ نام بدل لیے جاتے ہیں, نام بدل لیے جاتے ہیں تاکہ دام بدلے جائے, تاکہ دام بدلے جائے, دام کے ساتھ نام بدل لیا جاتا ہے. لیکن اگر پوچھا جائے کہ ابو بکر صدیق کی منقبت یاد ہے تو کہا جاتا ہے کہ نہیں, زبانی یاد نہیں ہے. حضور علیہ السلام کا دربار لگا ہے, حضور علیہ السلام نے روح البیان میں موجود ہے, حضرت حسان بن ثابت سے پوچھا کہ اے حسان کبھی ابو بکر کی شان میں کچھ کہا ہے؟ حضرت حسان نے عرض کی یا رسول اللہ شاعر ہو آپ کا اور ابو بکر کی شان نہ کہے؟ حضور نے فرمایا قل وانا اسمع. اے حسان پڑھ, ابو بکر کی شان بیان تو کرے گا اور سنوں گا میں. پتہ چلا جب ابو بکر کی شان بیان کرتا ہے تو حضور سنتے. اچھا حضرت حسان بن ثابت اٹھے اور کہا یا رسول اللہ جب آپ غار میں تھے, جب ادو غار پھر رہے ادو گرد غار پھر رہے تھے, ابو بکر اپنی جان کا نظارہ لے کر آپ کی بارگاہ میں حاضر تھے, اپنا سینہ لے کر حاضر تھے آپ کی بارگاہ میں, یا رسول اللہ یہ وہ وقت تھا کہ ابو بکر کو آپ سے پیارا اور کوئی نہیں تھا, دنیا نے جان لیا. یہ جملہ ذرا یاد رکھیے گا, یہ روح البیان میں موجود ہے. حضرت حسان بن ثابت یہ کہہ رہے ہیں اور حضور سن رہے ہیں. حضرت حسان نے کہا یا رسول اللہ اس وقت لوگوں نے دیکھ لیا کہ ابو بکر کو آپ سے پیارا اور کوئی نہیں ہے اور آپ کو ابو بکر سے پیارا اور کوئی نہیں ہے. حضور مسکرائے اور حضور نے فرمایا ہاں حسان تو جو کہہ رہا ہے صحیح کہہ رہا ہے, ابو بکر ایسا ہی ہے جیسا تو اس کا ذکر کر رہا ہے, جیسا تو اس کا ذکر کر رہا ہے. حضور علیہ السلام کے نام پاک کے ساتھ ابو بکر صدیق کا نام, ابو بکر صدیق کا نام اللہ نے جوڑا ہے. معروف بات کیا ہے, معروف بات ہے کہ جب حضور علیہ السلام نے انگوٹھی دی حضرت سیدنا صدیق اکبر کو کہ جاؤ اس پر اللہ کا نام لکھا کے لے آؤ, صدیق اکبر اللہ کے نام کے ساتھ رسول اللہ کا نام لکھا کے لے آئے. حضور نے پوچھا میں نے تو اللہ کا نام لکھانے کو کہا تھا, یہ میرا نام کیوں لکھا کے لائے ہو ساتھ؟ ابو بکر صدیق نے عرض کی یا رسول اللہ جب اللہ نے کبھی آپ کے نام کو اپنے نام سے جدا نہیں کیا تو میں کون ہوتا ہوں جدا کرنے والا, میں نے اس لیے آپ کا نام لکھایا ہے کہ اللہ نے کبھی آپ کے نام کو اپنے نام سے جدا نہیں کیا. اتنے میں حضور نے دیکھا کہ نیچے صدیق بھی لکھا ہے, نیچے سیدنا صدیق اکبر کا نام بھی لکھا ہے. حضور نے فرمایا ابو بکر یہاں تک تو ٹھیک ہے, بتاؤ یہ اپنا نام کیوں لکھا کے لائے ہو؟
صدیق اکبر نے عرض کی کہ یا رسول اللہ میں نے اپنا نام نہیں لکھایا حضور اپنا نام میری ضرورت کہ آپ کے نام کے ساتھ میں اپنا نام لکھوں جبریل امین حاضر ہوئے عرض کی یا رسول اللہ آپ کا رب فرما رہا ہے ابوبکر نے آپ کے نام کو اللہ کے نام سے جدا کرنا پسند نہیں کیا اللہ نے ابوبکر کے نام کو آپ کے نام سے جدا کرنا پسند اللہ نے ابوبکر کے نام کو آپ کے نام کے ساتھ جوڑ دیا ہے آپ کے نام کے ساتھ جوڑ دیا ہے یہی وجہ ہے کہ جب حضور علیہ السلام معراج سے واپس تشریف لاتے ہیں تو حضور علیہ السلام نے پوچھا کہ ابوبکر صدیق کہاں ہے ابوبکر صدیق کو بلایا اور سیدنا صدیق اکبر کو فرمایا جب سیدنا صدیق اکبر حاضر ہوئے حضور علیہ السلام نے فرمایا ابوبکر جب میں آسمانوں پہ جا رہا تھا تو میں نے دیکھا ساتوں آسمانوں پر جہاں تیرا نام لکھا ہے وہاں تیرا نام لکھا ہے میرے نام کے ساتھ تیرا نام لکھا ہے اچھا اب یہ صدیق کیسے بنے حضور علیہ السلام معراج سے تشریف لائے حضور نے اپنی معراج بیان فرمائی خوش ہونے والے خوش ہوئے پریشان ہونے والے پریشان ہو گئے اور پریشان ہونے والوں میں ابو جہل کا پہلا نمبر تھا ابو جہل جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان تھا اس نے پتا کیا کہ ابوبکر صدیق کہاں ہے پتا چلا کہ وہ باہر گئے ہیں جب صدیق اکبر مکہ میں واپس آئے ابو جہل صدیق اکبر کے پاس گیا اور کہا کہ اگر کوئی کہے کہ میں راتوں رات مسجد اقصی گیا پھر میں راتوں رات لا مقام پہ گیا ساتوں آسمانوں کو پار کرتے ہوئے لا مقام پہ گیا اللہ سے ملاقات کی جنت کو دیکھا اور یہ مناظر دیکھی تو کیا آپ مانیں گے کوئی کہے تو یہ ممکن ہے صدیق اکبر نے فرمایا نہیں کوئی کہے تو ممکن نہیں ہے انہوں نے کہا پر جن کا کلمہ آپ پڑھتے ہیں نا وہ یہ کہہ رہے ہیں صدیق اکبر مسکرا پڑے اور صدیق اکبر نے خوش ہو کے کہا اے ابو جہل یہ کیا بات کرتا ہے میں تو صبح شام اس سے بڑی تصدیق کرتا ہوں اس سے بڑی باتوں کی تصدیق کرتا ہوں اور اگر میرے آقا اس سے بڑی کبھی کچھ کہتے تو میں اس کو مان لیتا اور میں اس کی تصدیق کرتا میں سوال کرنا چاہتا ہوں حضور نے فرمایا میں معراج سے آیا ہوں اللہ سے مل کے آیا ہوں ابو جہل ابو بکر سے پوچھ رہا ہے ابو بکر صدیق سے پوچھ رہا ہے کہ حضور یہ کہہ رہے ہیں کیا یہ ممکن ہے ابو بکر کہہ رہے ہیں حضور اس سے بڑھ کے بھی کچھ کہتے تو میں مان لیتا اور صبح و شام اس سے بڑی باتوں کی تصدیق کرتا ہوں میں سوال کرنا چاہتا ہوں اللہ سے مل آئے ابو بکر اس سے بڑھ کے کیا تھا جس کی تصدیق کرتے ہو اس سے بڑھ کے کیا تھا جس کی تصدیق کرتے ہو مجھے پتا ہے کئیوں کے سب سے یہ بات گزر گئی ہے یہ بات بسانا بہت مشکل ہے حضور کہہ رہے ہیں میں اللہ سے ملا اب آئیے رب کا یسلی اللہ آپ کے قریب آ رہا ہے پھر قرآن کہہ رہا ہے ثم دنا فتدلا فقال قام قوسین او ادنا اتنے قریب ہو گئے کہ دو کمالوں کا فیصلہ رہ گیا یا اس سے بھی کم ارے اس سے اوپر منزل کون سی ہے جس کی ابو بکر تصدیق کرتا تھا یا یہ مصطفیٰ جانتے ہیں یا ابو بکر صدیق جانتے ہیں یا یہ مصطفیٰ جانتے ہیں یا ابو بکر صدیق جانتے ہیں حضرت حضور علیہ السلام نے ابو بکر صدیق سے فرمایا کہ ابو بکر جب میں آسمان پہ گیا نا سب رنگ کے جواہر سے ہیروں سے اللہ کا عرش جو ہے وہ سجا ہوا ہے اور ہر ہیرے پر اللہ کا نام لکھا ہے پھر میرا نام لکھا ہے اور میرے نام کے ساتھ تیرا نام لکھا ہے حضور نے فرمایا عرش پر رب کریم کا ایک نورانی جھنڈا ہے اے ابو بکر صدیق اس جھنڈے پر بھی اللہ کا نام لکھا ہے میرا نام لکھا ہے اور میرے نام کے ساتھ تیرا نام لکھا ہے تیرا نام لکھا ہے حضور علیہ السلام نے اگر ہجرت کے لیے انتخاب فرمایا تو صدیق اکبر کا انتخاب فرمایا اگر غار ثور میں تشریف لے گئے تو سیدنا صدیق اکبر کا انتخاب فرمایا جب حضور ہجرت فرمانے کا ارادہ فرمایا حضور علیہ السلام نکلے حضور علیہ السلام نے صدیق اکبر کے دروازے پہ دستک دی جب حضور علیہ السلام نے صدیق اکبر کے دروازے پہ دستک دی صدیق اکبر نے فوراً دروازہ کھول لیا حضور نے فرمایا اس پہر میں رات کے اس پہر میں سامان تیار ہے
دروازے پہ کھڑے ہو، کہاں کی تیاری ہے؟ کہا یا رسول اللہ عرصہ قبل آپ نے مجھے فرمایا تھا کہ ابوبکر ہم نے ہجرت کرنی ہے، اللہ کے حکم کا انتظار ہے۔ یا رسول اللہ اس رات سے لے کر آج تک میں کسی رات سویا نہیں ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو آپ بلائے اور مجھے لبیک کہتے ہوئے دیر ہو جائے، آپ بلائے اور مجھے لبیک کہتے ہوئے دیر ہو جائے۔ تو پتہ چلا حضور علیہ السلام کا غلام ہر وقت حضور کے لیے تیار ہوتا ہے کہ کہیں حضور علیہ السلام بلائے تو مجھے دیر نہ ہو جائے۔ حضور علیہ السلام کا غلام ہر وقت حضور کے دین کے لیے مصروف ہوتا ہے۔ آپ لوگ جو اپنے گھروں کو چھوڑ کے نکلے ہو، آپ لوگ جو ہر چیز کو چھوڑ کے اللہ اور اس کے رسول کے رستے میں نکلے ہو، یہ سیدنا صدیق اکبر کی سنت ادا کر رہے ہو، سیدنا صدیق اکبر کی سنت ادا کر رہے ہو۔ ہاں کس کو اپنی فیملی اچھی نہیں لگتی؟ الحمدللہ میری بیٹی ہے، نالین فاطمہ نام ہے اس کا، 6 مہینے کی عمر ہے اس کی، لیکن وہ عیدگاہ میں ہے، وہ عیدگاہ میں ہے۔ اگر ہم یہاں آتے ہیں، اگر ہم بھی دور ہوتے ہیں تو اس کی کیا وجہ ہے؟ فقط عشق مصطفیٰ ہے، فقط عشق مصطفیٰ ہے۔ اور دعا کیجئے، میں اکثر محافل میں اپنی بیٹی کا نام لیتا ہوں اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے، جب ایسی شخصیات کا ذکر ہو رہا ہو نا تو حضور علیہ السلام کی خاص نظر کرم ہوتی ہے، حضور علیہ السلام کی خاص نظر کرم ہوتی ہے۔ تو کہیں کسی چھوٹے موٹوں کا بیچ میں نام آئے تو ان کا بھی بیڑا تر جاتا ہے۔ دعا کریں اس کا نام بھی نالائے فاطمہ ہے، اللہ اس کو سیدہ فاطمہ کے نقش قدم پہ چلنے کی ایسی توفیق عطا فرمائے کہ عورتوں میں وہ دین کی ایسی مثالی خدمت کرے کہ قیامت کے دن سیدہ کائنات کی بارگاہ میں میری سفارش کر سکے، سیدہ کائنات کی بارگاہ میں میری سفارش کر سکے، میری سفارش کر سکے۔ تو میں بات کر رہا تھا، حضرت صدیق اکبر نے فوراً دروازہ کھولا اور کہا لبیک یا رسول اللہ، سرکار آپ نے جب سے فرمایا تھا ہم نے ہجرت کرنی ہے وہ رات اور آج کی رات ابوبکر صدیق سویا نہیں ہے، ابوبکر صدیق سویا نہیں ہے۔ حضور لے کے صدیق اکبر کو روانہ ہوئے، صدیق اکبر کو روانہ ہوئے، جب کندھوں پہ بٹھانے کی باری آئی پہلے حضرت علی نے عرض کی تھی کہ یا رسول اللہ آپ میرے کندھوں پہ بیٹھ جائے، حضور نے فرمایا نہیں علی، مشکل ہے، تو میرے کندھے پہ سوار ہو جا، تو میرے کندھے پہ سوار ہو جا۔ اور یہاں ابوبکر صدیق چل رہے ہیں اور حضور خود فرماتے ہیں ابوبکر بیٹھ جا، میں تیرے کندھوں پہ سوار ہوں گا۔ حضور نے بتا دیا کہ جس کے ہوتے نبوت کا بوجھ اور کوئی نہیں اٹھا سکا، اس کے ہوتے خلافت کا بوجھ بھی اور کوئی نہیں اٹھا سکے گا، اس کے ہوتے خلافت کا بوجھ بھی اور کوئی نہیں اٹھا سکے گا۔ سب سے جب حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، آخری بات، آگے سیدنا صدیق اکبر کا فضائل میں انشاءاللہ اور کسی پروگرامز میں گفتگو کریں گے، کسی میں سیدنا صدیق اکبر کے عشق رسول کا ذکر کریں گے، کسی میں آپ کی فضیلت کا ذکر کریں گے، افضلیت کا ذکر کریں گے، اور کسی میں آپ کے باقی فضائل اور آپ کی سیرت کا ذکر کریں گے۔ ایک بات کر کے اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں گا، جب حضور علیہ السلام نے حکم ہوا غلاموں کو کہ پیش کیا جائے، کوئی کیا لا رہا ہے، کوئی کیا لا رہا ہے، عمر فاروق کہتے ہیں میں نے اپنے مال کے 2 حصے کیے، جتنا تھا اس کو دیکھا، آدھا حصہ لے کے حضور کی بارگاہ میں چل پڑا اور سوچ رہا تھا کہ آج میں ابوبکر پہ سبقت لے جاؤں گا، آج میں ابوبکر پہ سبقت لے جاؤں گا۔ وہ کہتے ہیں جب میں پہنچا تو صدیق اکبر حضور کی بارگاہ میں آ رہے ہیں، 2 چادریں باندھ رکھی، سب کچھ لا رہے ہیں، 2 چادریں باندھ رکھی ہیں۔ حضور نے فرمایا ابوبکر گھر کیا چھوڑا ہے، اتنا کچھ لایا ہے، گھر بھی کچھ چھوڑ کے آیا ہے؟ صدیق اکبر نے کہا یا رسول اللہ گھر میں اللہ کو اور آپ کو چھوڑ کے آیا ہے۔ یہاں سے صدیق اکبر کا عقیدہ دیکھو، حضور سامنے بیٹھے ہیں لیکن کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ آپ کو اپنے گھر میں چھوڑ کے آیا ہوں۔ تو پتا چلا صدیق اکبر کا عقیدہ ہے جیسے حضور گنبد خضرا میں رونق افروز ہے، ویسے ہی ہر غلام کے گھر میں رونق افروز۔ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں آئے صدیق اکبر، 2 چادریں باندھ رکھی ہیں، اتنے میں جبریل امین حضور کی بارگاہ میں آتے ہیں اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یہ ابوبکر نے کیا حالت بنا رکھی ہے، یہ ابوبکر نے کیا حالت بنا رکھی ہے؟ حضور نے فرمایا اس نے اللہ کی اور میری محبت میں اپنی ہر چیز کو چھوڑ دیا ہے، صرف 2 چادریں باندھ لی ہے،
ہیں، باقی سب کچھ میرے قدموں پہ قربان کر دیا ہے۔ حضرت جبریل امین نے فرمایا یا رسول اللہ عرض کی کہ ذرا آسمان کی جانب نظر تو اٹھائے۔ حضور فرماتے ہیں میں نے آسمان کی جانب دیکھا تو ہر فرشتے نے ویسے دو چادریں پہن رکھی تھی جیسے ابوبکر صدیق نے پہن رکھی ہے، جیسے ابوبکر صدیق نے پہن رکھی ہے۔ اور پھر جبریل امین نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، اللہ آپ کے غلام ابوبکر کو سلام کر رہا ہے۔